This segment is brought to you by a Star Worldwide Money Transfer. कल आपसे वादा किया था कि यहाँ पे जो जाली शादियाँ कराने वाले इदारे हैं, औरतें हैं, मर्द हैं, उनके बारे में भी हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। वो सिलसिला भी यहाँ पे अपना जो है अब दम तोड़ने को है, क्योंकि उसे बेनकाब करने का सिलसिला जो है ये शुरू हो चुका है। ब्राइटन बीच पर सोशल जो अडल्ट सेंटर था, एक नया वो कहते हैं कि ये फूल अपनी लताफत की दाद पा ना सका, खिला ज़रूर, बल्कि वो दरवाज़ा खुला ज़रूर मगर खुल के कमा ना सका। तो खातून को बहुत से लोगों ने समझाया कि बच जाओ, मगर उसने चोरी का सामान अंदर रख लिया और वो समझने लगी कि मैं अब मालकिन बन गई हूँ, फारग कर दी गई है। उसकी जगह पे नया शिकार भी जो है वो भी फांस लिया गया है। तो ये अब बेचारी वीर को ढूंढ रही है और कह रही है कि कंधा डोली ਨੂੰ दे जाए वीर वे। और जो अब आप देख लें कि टैक्सी फ्रॉड जो जिन लोगों से हुए थे वो डंडी पट्टी तगड़े थे, गांव के परया के कचहरी के लोग थे, मगर उन्होंने ही कुछ ना दिया तो मज़ीद कौम लुटती जा रही है। तो किसी को तो ये जो है वो अपना बारिश का पहला कतरा बनना है। लोग सामने आए। कौन कहता है बाज़ मीडिया नहीं है? हम आपकी सच्ची खबरें लगाएंगे, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, बगैर इश्तिहार बगैर कवरेज फीस के हम हक़ाइक़ बताएंगे। हमने बताए हैं, आप पूछ लें जितने भी लोग हैं, हमने उनसे क्या लिया है? सवाल ही पैदा नहीं होता हम कुछ आपसे मांगें इस चीज़ का, सच को आगे लेके जाने का। अल्लाह ताला का बड़ा फजल है, आपको फ़ख्र होना चाहिए कि न्यूयॉर्क में आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है। मैं कहता हूँ आए सामने, हमारे भाई असगर नकवी साहब भी आए, माजिद भी आए, दूसरे लोग भी आए जो लुट चुके हैं बड़े बड़े जुलूस देख के और बड़े बड़े जो जलसे देख के। इस्लामी वो जो भी शिया हों सुन्नी हों, वो मैं कहता हूँ कि सब बोले। लॉन्ग आइलैंड, क्वींस, यहाँ पे भी प्रॉपर्टी ग्रुप बना के सियासतदान मुतारफ़ कराए जा रहे हैं और लोग खुद भी सियासत में, बल्कि जो सेनेट की बड़ी सीट है ना, उसके उम्मीदवार भी यहाँ पे बिछुंगरे 2.5 फुट के, 2.5 से 3 फुट उनके कद हैं। और सोच उनकी ये है कि हम शायद बेवकूफ़ बना के कुछ राशन, कोई न्याज, कोई ये बांट बूंट के हम लोगों को, वो पंजाबी में कहते हैं कि खुदू बना लेंगे। हमारी नज़र है आप पे, आप जितना मर्जी नज़र चुरा के चलें, हम आपको पहचानते हैं और हम आपको जो बेनकाब भी करेंगे। तो ये जो ओहदे दिलवाने, लोगों की अपने साथ भी इन्वेस्टमेंट करानी और जो ओहदों के लिए भी लोगों को पैसे दिलाने, ये भी है। वो कहते हैं कि खाता है तो लगाता भी है और कमाता भी है। ये चीज़ें जो है ना, ये आप रोकें, आप भी थोड़ा सा एहसास करें, कम्युनिटी भी थोड़ा सा एहसास करे। हर बंदे को अल्लाह ने अकल दी है, आपने ये कमा के बच्चों का बचा के, अपने बच्चों का आपने मुस्तकबिल जो बैंक में रखा है, जो सेविंग है आपकी, वो आप यूँ दोनों हाथों से इन लोगों के सामने जाके रख देते हैं। आप भी तो कुछ ख्याल करें ना। हम तो फिर भी खिदमत के लिए हाजिर हैं। मेरे पास बहुत से किस्से, कहानियाँ, इंटरव्यू, सीना बसीना आगे चलने वाली चीज़ें मौजूद हैं। तो फिर आपका क्या ख्याल है? जब हम ये बातें करेंगे, जब आप कम्युनिटी को आगाह करेंगे, तो आपने कहना है ये तो ज़ाती चीज़ें थी हमारी। किरदार ज़ाती नहीं होता, किरदार आप पब्लिक फिगर हैं, आप वहाँ के कहलवाते हैं जो बड़ा अपना कम्युनिटी रहनुमा और लीडर और फलां ढमकां, अपनी नुमाइश के लिए आप हज़ार गुर आजमाते हैं। एक एक मिनट की सोते जागते करवट बदलते आप फेसबुक पे लगाते हैं। तो क्यों ना आपका असल किरदार जो है, जो वारदात आपकी है, वो दिखाई जाए कम्युनिटी को। ज़रा आप भी अपनी हालत पे गौर फरमाएं और हमें मजबूर ना करें। रहते आप भी यहाँ हैं, हम भी यहाँ ही रहते हैं। सादा लोग कम्युनिटी को ऐसे लोगों के पंजे से निकालना, ये मैं समझता हूँ इबादत से कम नहीं है। आप लोग साथ दें, आगे आएँ। इंशाअल्लाह ताला इस मौजू पे भी एक गुफ्तगू रखनी है हमने। सिर्फ संजीदा लोग
اور کچھ کرنے کا عزم لیے ہوئے جو لوگ ہیں وہ اس میں تشریف لائیں. 2 نمبریوں کو بے نقاب کرنا ہے. بڑے بڑے سینٹر، بڑے بڑے مرکز، بڑے بڑے کاروبار کھول کے دیے جا رہے ہیں کہ یہاں پہ ککڑ لاؤ، ان کو ٹوکرے کے نیچے ہمارے خلاف ہیں، وہ بے نقاب کرو. وہ بھول گئے لوگ اپنے مشن آزادی کشمیر کے، اور جو کربلا سے وفا کے جو پیغام ہے وہ دینے. جن کا اپنا کردار ہی اتنا گندا ہے، انہوں نے کیا ہماری رہنمائی کرنی ہے؟ آپ ذرا غور فرمائیں نا، تو آپ اپنی زبان کا تالا جو ہے وہ کھولیں. جو لٹ چکا ہے وہ آئے ہمارے پاس. میں آپ کو بتا رہا ہوں، کسی قسم کا کوئی نہ آپ سے کچھ لیا جائے گا، نہ کوئی لین دین کا سودا کیا جائے گا. آپ آئیں، 2 نمبریوں کو چھوڑیں. فوٹو چھاپ کے آپ نے کیا حاصل کر لیا؟ یہاں پہ تو ختنوں کے بھی پیج لگ جاتے ہیں، بڑے بڑے ٹی ویوں پہ یہ تصویریں شادیوں کی، یہ مختلف چیزوں کی یہ لگتی رہتی ہیں، مگر یہ ادائیگی سے ہوتی ہیں. ہم نے جو ویلفیئر کا کام کیا ہے، آپ کی بھلائی کا کام کیا ہے، آپ کو کچھ بچانے کا ان لوگوں سے، یہ جو کام کیا ہم اس کا کچھ چارج نہیں کرتے. خبر ہوتی ہے، اور پروپیگنڈا یا جو کسی کے حق میں پروموشن ہے یہ بھی بول پڑتی ہے. تو آپ خدا را اس چیز کو پہچانیں. صحافت اس چیز کا نام نہیں ہے جو یہ ہو رہا ہے یہاں پہ. رپورٹنگ بلا شبہ اس میں غیر جانبدار ہوتی ہے، مگر کالم جو اس کا ایڈیٹوریل ہے یہ ہمیشہ جانبدار ہوتا ہے. تو ہم آپ کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں. اب یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں یا دوسرے ٹولے میں ہوں جو فوٹویں کھنچوا کے تو اپنا مزدوری نہیں کرنا چاہتا، بلکہ یہاں پہ جو سٹی کے خزانے ہیں یا دوسرے تیسرے چندہ مار گروپ ہیں، یہاں پہ برانکس میں بھی ہیں. آپ نے دیکھ لیا، کچھ نہ ہو سکا، ہمارے خلاف بڑا پروپیگنڈا ہوا، کتوں پہ تصویریں لگائی گئیں، بڑے بڑے جلسے جلوس ہوئے کہ اگر یہ کسی کے بارے میں حقائق بتائیں گے تو ان کا بائیکاٹ کیجئے، ان کو کسی محفل میں نہ آنے دیں، ان کے روزگار پہ لات ماریں. مگر آج اپنے پچھواڑے پہ لات پڑی ہے. بڑے کنونشن وزیر اعظم کے ساتھ وہاں پہ اعلان کیے گئے تھے، تو پھر اب لوٹ کے بدھو گھر کو آئے. آپ دیکھ رہے ہیں نا کیسے ذلیل ہو رہے ہیں. یہ ہیرو کا $100 کا پیج لگوا لیں گے تو ہیرو ہو جائیں گے. یہ بہت بڑا زیرو ڈال کے درمیان میں فوٹو لگانی چاہیے گول گپے کسی کی. اور جو بھی اپنا چٹائی خریدیں، پرانی ہو گئی یا بہت نئی لیں اور گاڑی کے نیچے لیٹ جائیں، محنت مزدوری کریں. جو آپ کرنے کے لیے آئے تھے وہ میرے عزیز تھے، انہوں نے سامنے کہا کہ سڑک تے کھجل پہ آندا سی تے میں انگلی پھڑ کے تے میں اتنے ورکشاپ پہ بٹھایا. ڈوب مرو، شرم کرو. میں تو بہت لحاظ کرتا ہوں، مگر اگر کوئی کروائے تو ساری باتیں اگر بتائیں تو میرا خیال ہے پھر کمیونٹی کی آنکھیں کھلیں گی. آپ بھی جانتے ہیں بہت کچھ، مجھ سے کیوں کلواتے ہیں؟ تھوڑی سی ہوش کریں، حق اور سچ کا ساتھ دیں، اور اس بے غیرتی کو، آپ کی نسلوں نے یہاں پہ رہنا ہے، اس بے غیرتی کو یہاں سے دریا برد کر دیں. سمندر بہت ہے یہاں پہ، اس میں ڈالیں. اور اپنی سوچ سے، اپنی عقل سے، ملین کی آبادی ہے امریکہ کی، یہاں سے آپ کو لیڈر کو نہیں ملتا. محنت کش جن لوگوں نے زیرو سے سٹارٹ لیا، اسٹوڈنٹ بن کے آئے، آج آپ کی کمیونٹی کو نواز رہے ہیں، اس کا نام اونچا کر رہے ہیں. آپ ان لوگوں کو کیوں نہیں اپنا لیڈر بناتے؟ ان سے سیکھیں کہ ہمیں زندگی میں کیسے کچھ بننا ہے. ایک سینٹر نہیں ہے ہمارا پورے امریکہ میں جو کہ 1000 بندہ. ابھی اس سال مجھے میرے دوستوں نے بتایا، وہ وزیر آباد کے ہیں، جب ہم پچھلی دفعہ وہاں پہ کونیا لینڈ پہ کھانے کے لیے گئے، انہوں نے بتایا جی 1000 بندہ سیالکوٹ کا اس سال آیا ہے، جو کہ 1 کروڑ روپیہ پاکستانی، 33,000 ان کا کوئی جاننے والا دے کے آیا. 3 بندوں سے میں ملا ہوں. تو ان بیچاروں کے لیے کیا رہنمائی ہے؟ اگر وہ آئی گئے ہیں گھر بار بیچ کے، بندے اور جو بھی مشکلات میں ادھار لے کے. اسی طرح کے بہت سے لوگ ابھی ہیں جن کے فیوچر کا جو ہے وہ کمیونٹی کچھ کر سکتی ہے. نئے آنے والوں کا ہاتھ پکڑیں، جو پہلے بیچارے یہاں مدد کے طلبگار ہیں مختلف شعبوں میں. میں تو انشاءاللہ تعالی بزنس کمیونٹی میں جن لوگوں کو رہنمائی چاہیے اس کے لیے میں کچھ کام کرنا چاہتا ہوں، یہ میری خواہش ہے. باقی اور بھی شعبے بہت ہیں. ٹیکسی کا شعبہ ہے، اس میں ہمارے بھائی اشتیاق صاحب کام کر رہے ہیں. اسی طرح دیگر شعبوں میں بھی آپ آگے بڑھیں.
جو آپ جس کی ایکسپرٹیز ہے آپ کی، اور سماجی خدمت میں بھی ہے، وہ لوگ آگے آئیں جو راشن لے کے سٹی کا آدھا اندر اور آدھا نہیں بانٹتے، بے غرض لوگ آگے آئیں، آ سکتے ہیں آپ لوگ. خدا کے لیے اپنی ضمیر کی آواز پر لبیک کہیں اور اس کمیونٹی کا ہاتھ تھامیں جو معصوم ہیں، جو لوگ نئے آئے ہیں، جنہیں سیٹ ہونے کی ضرورت ہے، ان کی مدد کریں. ہم آپ کا ساتھ دیں گے. زاہد شہباز کو پاک وطن ٹی وی سے اجازت دیجیے، باقی انشاءاللہ آئیں.